سوال کیا گیا ہے کہ جمرات کو کنکریاں مارتے ہوئے اگر کنکریوں کی تعداد یاد نہ رہے تو کیا کرنا چاہیے؟ تو اس کے جواب میں عرض یہ ہے کہ انسان پہلے تو اتنی کنکریوں کو الگ کر لے اپنے ہاتھ میں اور انہی کو ہی گن گن کے مارتا رہے، لیکن پھر بھی اگر بھول جائے تو جو کم تعداد ہے اس پر اس کو بنیاد بنائے اور اس کے بعد مار لے باقی. جیسے آپ نے چار کے بعد یہ خیال پیدا ہوا کہ پتہ نہیں میں نے تین ماری ہیں یا چار ماری ہیں یا پانچ ماری ہیں، تو ظاہر ہے چار اور پانچ کا جو معاملہ ہے یہ مشکوک ہے، تین کا معاملہ یقینی ہے، تو لہذا آپ تین کی بنیاد پر باقی چار پانچ چھ سات یہ چار کنکریاں اور مار لیں، اس طرح پھر آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. تو لہذا پھر یہ خیال رکھنا چاہیے کہ آدمی یاد رکھے ایک تو، اور اتنی ہی کنکریاں اپنے ہاتھ میں رکھے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ایسا کوئی مسئلہ پیدا ہو جائے تو کم تعداد کو یقینی بنایا جائے.